حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نقش قدم پر چلنے والی صرف ایک تو نہیں ہوئی پیدا, نہ صرف ایک کی ضرورت ہے. میں نے احمدی بہنوں کو یہ کہا کہ اگلے 9 سال جو ہیں ہماری زندگی کے وہ بڑے اہم ہیں, مشکل بھی ہیں ایک معنی میں, لیکن اتنی زحمتوں کو اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے ہیں کہ اندازہ نہیں کیا جا سکتا. اس واسطے ہر چیز بھول کے تم بیوی ہو تو خامد کے ساتھ ایک زندگی گزارو, اور وہ ہو دین اسلام کو غالب کرنے کی مہم جو ہے اسے کامیاب کر, ہر چیز بھول. اگر بیٹی ہو تو باپ کے ساتھ ایک زندگی گزارو, اگر بہن ہو تو بھائی کے ساتھ تو ایک زندگی گزارو. یعنی سارا خاندان, صرف ایک فرد نہیں, سارا خاندان اور خاندانوں کا مجموعہ ہی جماعتیں اور قومیں بنا کرتی ہیں, ایک ہو کر انتہائی کوشش کرے کہ وہ عظیم ذمہ داری جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے کمزور کندھوں پر ڈالی اور یہ کہا, یہ وعدہ دیا ہمیں کہ اخلاص کے ساتھ کام کرو گے تو جتنا تم سے ہو سکتا ہے وہ کر دینا, باقی سارا میں اپنی طرف سے کر دوں گا اور سارے کی جگہ ہاتھوں میں دے دوں گا. اور ہم نے دیکھا اپنی زندگیوں میں فرشتے آ کے کام کر جاتے ہیں اور جزا اور بدلہ جو ہے وہ ہمارے اعمال میں نکل جاتا ہے اور برکتیں ہم حاصل کر سکتے ہیں. ڈھیلا ڈھیلا ہم خرچ کرتے ہیں اور کروڑ کا نتیجہ نکلا, یہ باقی اتنے بڑی رقم کہاں سے آ گئی؟ برکت